هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلق. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمد ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد. اس وقت ہم کولون مسجد میں ہیں، جہاں پہ کہ اوپن ڈے، کولون مسجد اوپن ڈے جو ہم ہر سال کراتے ہیں، وہ ماشاءاللہ ہم کر رہے ہیں. اس وقت پروگرام شروع ہو چکا ہے. اس وقت میرے ساتھ جناب محترم سعید الدین صاحب ہیں، جو کہ بورڈ آف ٹرسٹی کے حاضر آنریبل سیکرٹری ہیں. اس سے پہلے دو دفعہ وہ آنریبل سیکرٹری بھی رہ چکے ہیں، چیئرمین بھی رہ چکے ہیں، اور اسلامک یونین کے بھی وائس چیئرمین ہیں. تو ان کی خدمات ہیں، پوری زندگی انہوں نے گزاری ہے. ان سے ایک جو ایک آدھ چھوٹے موٹے سوال کرتے ہیں، وہ جواب ہم انشاءاللہ ایمان ٹی وی پہ آپ کو دکھائیں گے. سید الدین صاحب، السلام علیکم. ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. سید الدین صاحب، یہ اوپن ڈے کے حوالے سے بتائیے کہ اس سلسلے میں یہ جو پروگرام ہوتا ہے، بورڈ آف ٹرسٹی کا رول اور کتنی ذمہ داریاں عام مسلمان کی بھی ہونی چاہیے. دیکھیں، بورڈ آف ٹرسٹی اوور آل انچارج ہے پورے ہانگ کانگ میں مساجد کا، سیمیٹریز کا اور سب کا. تو ہم نے کمیٹیاں فارم کی ہوئی ہیں. تو یہ جو اوپن ڈے ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے دعویٰ کمیٹی کے انڈر میں. دعویٰ کمیٹی ہم نے فارم کی ہے، وہ دعویٰ کمیٹی اس کو آرگنائز کرتی ہے. آج کل پہلے تو ایک تھا، لیکن اب یہ سال میں تین یا چار دفعہ ہونے لگا ہے، کیونکہ بہت پاپولر ہو گیا ہے اور بہت لوگ یہاں آنا چاہتے ہیں. اس ہمیں سب سے بڑی اپرچونیٹی ملتی ہے، وہ اسلام کو انٹروڈیوس کرنے کا ہوتا ہے. ہم لوگوں کو اسلام کے بارے میں بتاتے ہیں، اسلام کے کلچر کے بارے میں بتاتے ہیں، اسلام کی جو فنڈامنٹلس ہیں ان کے بارے میں بتاتے ہیں، اور غلط فہمیاں دور کرتے ہیں کہ یہ جو اسلام کے بارے میں ٹیررزم ہے، اور یہ چار بیویاں اور دنیا بھر کی جو غلط چیزیں ہیں کہ یہ ایکسٹریزم ہے، یہ ملتے نہیں ہیں، اس کو اس سے ہمیں بڑی مدد ملتی ہے. وہ آتے ہیں، ہم سے بات کرتے ہیں، ہم کوشچن کرتے ہیں. ہمارے بہت سارے والنٹیئر امامس اس میں مختلف جگہ پر کھڑے ہوتے ہیں، یہاں پر ساری جگہ گروپ کی شکل میں ان کو لیتے ہیں، اس میں چائنیز میں، انگریزی میں، سب ان سے، اور اس کے علاوہ جو لینگویج ہوگی ہمارے لوگ ان کو بتاتے ہیں. تو اس سے بڑا ہمیں فائدہ یہ ہوا، اور یہ اتنا پاپولر ہوا کہ یہ تقریباً اب 1000-1200 آدمی اٹینڈ کرنے لگے ہیں یہ ہر اوپن ڈے میں. سیدنا صاحب، بہت شکریہ. یہ جو بینرز لگے ہوئے ہیں، پل اپ بینرز ہیں، کتابیں پڑھی ہیں، اور جو مہمان آتے ہیں ان کا اکرام کیا جاتا ہے، کچھ کھانا پینا بھی رکھا ہوا ہے، تو یہ سارا اسپانسر بورڈ آف ٹرسٹی ہی کر رہا ہے؟ جی، یہ سارا اسپانسر بورڈ آف ٹرسٹی کے انڈر میں، جو بھی اس کے اخراجات ہوتے ہیں وہ بورڈ آف ٹرسٹی کرتی ہے. اور یہ ہماری جو دعویٰ کمیٹی، اس میں متین صاحب اس کے چیئرمین ہیں، یہ لوگ وہاں اس کو آرگنائز کرتے ہیں، اور یہ ہمیشہ. لیکن میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ یہ تو اوپن ڈے کا ہے، لیکن ہماری مسجد میں تقریباً ہر مہینے میں کوئی 10 یا 12 دفعہ مختلف ہانگ کانگ کے اسکول، کالجز، یونیورسٹی، این جی اوز، یہ سب آتے ہیں یہاں، اور ان کو ہم ٹائم دیتے ہیں، اور وہ تقریباً 200-150 آدمی آتے ہیں. ان کو ہم انگریزی میں یا چائنیز میں جیسے ہوتا ہے ان کو بتاتے ہیں اسلام کے بارے میں. تو اسلام کے لیے ہم نے بہت کچھ یہاں کام شروع کیا ہے، اور اس کی وجہ سے یہاں کافی لوگوں کی پتہ لگ گیا ہے کہ اسلام ایک پیسفل مذہب ہے، ایک پیار و محبت کا مذہب ہے، اور اس سے ہمیں ہماری جو ریلیشن شپ ہے یہاں کمیونٹی میں وہ بہت امپروو ہوئی ہے. سید الدین صاحب، یہ بتائیے، جو ہمارے عام لوگ ہیں ماشاءاللہ، اور بڑے پیارے اور خلوص والے ہیں، ان کی ذمہ داریاں آپ کے حساب سے کیا ہونی چاہیے، کہ بورڈ آف ٹرسٹی کے ساتھ ان کا جو تعاون ہے وہ کس طرح؟ دیکھیں نا، بورڈ آف ٹرسٹی کے ساتھ ہی سب کا تعاون ہے، اور الحمدللہ بورڈ آف ٹرسٹی اتنا اچھا بیہیو کرتی ہے، ان کو ریسپیکٹ دیتی ہے، ان کو اپریشیٹ کرتی ہے، اور جب بھی سب لوگ کام کرتے ہیں تو ہم ان کو سرٹیفکیٹ ایشو کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ کام کیا، تو ہم ان کو انکریجمنٹ دیتے ہیں. تو بورڈ آف ٹرسٹی کا کام یہ ہے سرپرستی، اور وہ بڑے خوش اسلوبی کے ساتھ سرپرستی کو نبھاتی ہے. تو سید الدین صاحب، ایک آخری سوال آپ سے میسج کے بارے میں، کہ آپ کوئی پیغام دینا چاہیں جو یہاں والنٹیئر بندے لگے ہوئے ہیں، بچے ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں، ان کو بھی، اور جو بڑے ہیں جو اپنے کام چھوڑ کے آج چھٹی کر دینا، کام تو کوئی نہیں لیکن اپنی چھٹی قربان کر رہے ہیں، ان کے لیے کوئی پیغام دیں؟ ہاں جی، بہت بڑی بات ہے کہ لوگ اپنی سنڈے کو چھٹی دے قربان کر کے اپنے بچوں کو چھوڑ کے یہاں آتے ہیں، فیملی کو چھوڑ کے آتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ہم ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں، اور ان کو توجہ یہ ہے ہماری کہ یہ جو اسپرٹ ہے اسلام کی، کہ ہمیں ہر اسلام کو، ہر آدمی کو اسلام کو ریپرزینٹ کرنا ہے. ہر مسلمان اسلام کا ایمبیسڈر ہے، اس کو یہاں پر اچھے طریقے سے بتانا ہے. اس کی ان کی وجہ سے، ہمارے والنٹیئرس کی وجہ سے، اور ہمارے لوگوں کی وجہ سے
गुड बिहेवियर की वजह से यहाँ पर हांगकांग में मुसलमानों की बड़ी इज्जत है, हांगकांग में मुसलमानों का बड़ा रेस्पेक्ट है। वो कहते हैं कि ये बड़ी पीसफुल कम्युनिटी है। ये क्यों हुआ? ये बोर्ड ऑफ ट्रस्टी ने हर जगह ऐसा मैनेज किया, हमारी सारी मसाजिद को, हमारे इमामों को, हमारे इमाम भी कभी कोई ऐसी बात नहीं करते जिसमें कि कोई किसी की बुराई हो, किसी मज़हब के बारे में बुरा हो, ऐसा कुछ नहीं। हमें पीसफुल तरीके से रहना है, हर को वेलकम करना है, हम सबकी इज्जत करते हैं, और यही हमारा है कि हम न किसी मज़हब के लिए कुछ बुरा कहें बल्कि सबको वेलकम करें। और उसी की वजह से हमारे लिए इंटरफेथ भी हमने किया है और इंटरफेथ के अंदर भी बड़े कामयाब हुए हम लोग। बहुत बहुत शुक्रिया सैयदीन साहब, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह सुबहानहु ताला इस मरकज़ से इस्लाम की तरक्की और तरवीज का काम लेता रहे, और अल्लाह करे कि जो आप और आपके साथ जो और बाकी साथी हैं वो बोर्ड ऑफ ट्रस्टी के और इसके अलावा जो तंजीमें हैं सब अच्छे तरीके के साथ इस्लाम के काम करने वाले बन जाएं। बहुत शुक्रिया, अल्लाह का शुक्र है कि बोर्ड ऑफ ट्रस्टी जो भी रहे यहाँ ट्रस्टी शुरू से 70-80 साल से, उन सब की तवज्जो इस्लाम के लिए, खिदमत के लिए, मसाजिद की खिदमत के लिए। आप देख रहे हैं कि मसाजिद कितनी बेहतरीन तरीके से मेंटेन हुई है, इतना आसान काम नहीं हांगकांग में मेंटेन करना। ये इसीलिए कि हमारा पूरा तवज्जो इसी तरफ होती है और पूरी मेहनत होती है कि सारे ट्रस्टी, उनकी डिफरेंट कमेटियाँ, मैनेजमेंट कमेटियाँ, इमाम सब के सब दिलो जान से इसकी खिदमत करते रहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जी, बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह सुबहान तआला आप सबको, हम सबको अजर अज़ीम अता फरमाए और अल्लाह प्यार मोहब्बत की फिजा कायम रखे। बहुत शुक्रिया जी। Allah ta'ala anzalahu wa rasuluhu wa 'allimna